hocam. Selamünaleyküm. Yaramayı kadın. Hakikati gidip sarı susayı düşen kimiz? Masayı bulmak. Doyum. Or atmalı çi. Sınırın yeri. Yazdırdığımız halinde almıştın kadın. Akabar. Hadi köydü. Bekçen ağabey. Ne zaman içindeki işe bak rapar. Ya خود شاہیت قلی نے کہا اذا كان الغراب دليل سیا مشترکہ طور کے اس سال ہم اجتماع نہیں کریں بازار شبستان فنوس یہی فرد ہیں اب جانتے ہیں کہ اس وقت ہم منشیات جہیز اخلاقی گراوٹ خودکشی جیسے معاملات سے دوچار ہے اور ہم نے اس پہ تبصرہ کیا اور کچھ تجاویز پیش ہوئیں اور جس میں یہ فیصلہ ہوا کہ اس ان جرائم کے خلاف منظم طور پہ ہم میدان میں آئیں گے اور عملاً اور فعال طریقے پہ اس کا مقابلہ کریں گے یہ بھی فیصلہ ہوا کہ مسئلے کی اختلاف سے بالاتر ہو کر ہم تمام مسائل کا حل ڈھونڈ نکالیں گے اور کسی بھی شخص کو کسی بھی صورت میں مسلکی اختلاف میں گرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی یہ اہم بات جو ہم نے یہاں پہ طے کی جس پہ ہماری قرارداد